नाचना गाना, ये ढोल धमाके, ये हमारी कौम की शहजादियों की शान नहीं है, बल्कि तुम्हारी शान तो ये है कि तुम अपने भाई के लिए दुआ करो, आने वाली दुल्हन का इस्तकबाल नाजायज और हराम तरीके से ना करो, बल्कि जायज तरीके से करो। उलमा फरमाते हैं जब दूल्हा दुल्हन को घर लेकर के आए, दरवाजे पर उसका इस्तकबाल करो, लेकिन इस्तकबाल आतिशबाजी के जरिए नहीं, वीडियो फिल्म बनाने वाले के जरिए नहीं, बल्कि इस्तकबाल किस तरीके से करो। जब दुल्हन का पहला कदम तुम्हारे घर के अंदर आए, दुल्हन के पैरों को किसी बर्तन में धुल लो, उसके दोनों पैरों को धुलने के बाद उस पानी को किसी बर्तन में करो, और बर्तन में करने के बाद उस पानी को मकान के चारों कोनों के अंदर डाल दो। मौलाना फरमाते हैं कि जब दुल्हन के पैरों का पानी घर के चारों कोनों में डाला जाता है तो रब्बे कदीर उसको ये सिला देता है कि दुल्हन के कदमों की बरकत से अल्लाह उस घर की बलाओं को दूर करता है और उस घर के अंदर बरकतों का नुज़ूल फरमाता है। लेकिन जो करने के काम है उन्हें तो करना नहीं है। ढोलक बज जा पहले ही। हाँ, अरे भाई इस्लाम में तो पर्दा करना चाहिए। इस्लाम तो पर्दे की तालीम देता है, इस्लाम तो पर्दे का दर्स देता है, इस्लाम तो पर्दा करने का हुक्म देता है, लेकिन आज हमने उसको पर से पुष्ट डाल दिया, हमने इस्लाम के हकमात को दूर कर दिया, हमने नबी के फरामीन पर अमल करना छोड़ दिया, हमने कुरान पाक के अहकामात को मानना छोड़ दिया। आज लोग कहते हैं हम जिल्लत और रुसवाई की जिंदगी जी रहे हैं, हम पस्ती के अंदर जा रहे हैं, हम दुनिया के अंदर परेशान हैं। परेशान कैसे रहोगे? क्या नबी के तरीके को छोड़ करके तुमको इज्जत मिल सकती है? क्या कुरान पाक के अहकामात को छोड़ करके तुम कामयाब हो सकते हो? क्या नबी रब्बे कदीर के अहकामात को तर्क करके तुमको इज्जत मिल सकती है? हरगिज़ नहीं। आज ही तुम नबी की सुन्नतों पर अमल करो, कुरान पाक के अहकामात को मानो, रब्बे कदीर की ज़ात पाक को दिल से तस्लीम करो, इंशाअल्लाह कल भी सर बुलंद थे, आज भी सर बुलंद नजर आओगे। मगर नहीं, शिकायत करेंगे साहब ये ऐसे कर रहा, वो ऐसे कर रहा, मगर अपने आप सुधरने की कोशिश नहीं करेंगे। नौजवान, आज का नौजवान जलसों में भी मजे तलाश कर रहा है, जलसों में भी खूब शोर शराबा होना चाहिए, मजा आना चाहिए। कोई बात ये ना हो जाए कि यार हमारी इस्लाह की भी हो जानी चाहिए, जिससे कि हमें फायदा पहुंचे, ऐसी भी कोई बात हो जाए, ये नहीं लग रहा नौजवान को। अपनी जिल्लत और रुसवाई के जिम्मेदार हम खुद हैं, हम खुद अपनी जिल्लत और रुसवाई के सबब हैं। कसम खुदा की, कहने वाले ने बहुत पहले कह दिया था कि तरीक़े मुस्तफा को छोड़ना है वजह बर्बादी, तरीक़े मुस्तफा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बे-इक़्तिदार अपनी। और दस लेकर गए, हमें करनी है शहंशाह बदहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। मेरे भाइयों, नबी के तरीके को इख्तियार करने की कोशिश कीजिए। आइए मैं एक आखिरी बात बता करके अपनी बात को खत्म कर दूंगा। चाय को देख कर करें अल्लाह ताला शुक्र है आई तो हज़रात मैं एक बात और आपको बताता हूँ। देखिए, औरत क्योंकि ये मजलिस से निकाह है, सुबह को बारात जाएगी, निकाह होगा। आज इंसान की सोच ये है, अगर बेटी कुछ तलब करे तो वो फौरन हाजिर करो, बहन कुछ तलब करे फौरन हाजिर करो, माँ कुछ कहे फौरन हाजिर करो। बार मर्द हजरात ऐसे होते हैं कि अगर औरत कुछ कह दे तो मियाँ फिर औरत का ठिकाना नहीं है, तेरी हिम्मत कैसे बड़ी कहने की, तो होती कौन है? जानते हैं इस्लाम ने जिस तरीके से माँ के हुकूक को मुतय्यन किया, बहन के हुकूक को मुतय्यन किया, बेटी के हुकूक को मुतय्यन किया, उसी तरीके से बीवी के हुकूक को भी मुतय्यन किया। जानते हैं बीवी क्या है? आओ अब से तकरीबन 3.5 या 4 हजार साल पहले पलटो। एक नौजवान है,
بیوی کو لے کر کے بیابان جنگل میں آ رہا ہے، بیوی حاملہ ہے، بیوی کے پیٹ میں بچہ ہے، چلتی چلی جا رہی ہے، چلتی چلی جا رہی ہے اپنے شوہر کے ساتھ۔ راستے میں پہنچے، سردی کا موسم ہے، اپنے شوہر کو آواز دی، ذرا میری بات سنو۔ شوہر فوراً اپنی بیوی کے پاس حاضر ہوتا ہے، ہونے کے بعد کہتا کہو کیا کہتی ہو؟ بیوی نے کہا میرے سردار سردی کا وقت ہے، اگر اس وقت میں تھوڑی سی آگ مل جاتی تو میرے لیے بڑا اچھا ہوتا، بڑا راحت و سکون ہوتا۔ جانتے اس نوجوان کا نام کیا ہے؟ اس کو زمانہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ کہتا ہے۔ حضرت موسیٰ اپنی بیوی صفورہ کے ساتھ آ رہے ہیں اس بیابان جنگل کے اندر۔ جنگلوں میں آگ نہیں ملتی، آگ کا انتظام تو بستی کے اندر ہوتا ہے، مگر دیکھو حضرت موسیٰ نے درس دیا کہ بیوی کی بات کو کتنی اہمیت دینا چاہیے، بیوی کی بات کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اور بیوی کی جو بات مانتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کیا برکتیں عطا فرماتا ہے، یہ درس دیا حضرت موسیٰ نے۔ بیوی نے کہا اگر آگ مل جاتی تو بڑا اچھا ہوتا۔ اگر آج کا شوہر اور آج کی بیوی ہو اور بیوی ایسی جگہ کوئی چیز طلب کرنے لگے جہاں ملے گی نہیں وہ، تو کہے گا لے اس بے وقوف کے دیکھو کہاں کیا چیز مانگ رہی ہے، اور الٹی دو چار سنائے گا کہ تیری ہمت کیا سب رہی، ہاں کہاں سے لا کے دوں گا تو یہ جنگل میں۔ مگر دیکھو جنگل ہے، بیابان جنگل، جنگل کے اندر طلب کیا حضرت موسیٰ کی بیوی نے آگ کو۔ حضرت موسیٰ نے کہا بیٹھو ابھی انتظام کرتا ہوں، بیوی کو بٹھا دیا۔ اب جنگل کے اندر تلاش کر لگے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی کے کہنے پر حضرت موسیٰ نے آگ کو تلاش کرنا شروع کیا۔ جنگل کے اندر چلتے چلے جا رہے ہیں، نگاہ پڑتی ہے، سامنے شعلہ نظر آیا، سامنے ایک روشنی نظر آئی۔ حضرت موسیٰ نے سمجھ لیا کہ یہ روشنی ہے تو اس کے اندر ضرور آگ ہوگی۔ اب بڑھتے چلے جا رہے ہیں، چلتے چلے جا رہے ہیں، جیسے کہ آگے کو جاتے ہیں روشنی آگے کو چلتی چلی جاتی ہے، جیسے کہ آگے قدم جاتے ہیں روشنی آگے کو چلتی چلی جاتی ہے۔ آخرکار حضرت موسیٰ اس کے قریب جب پہنچے، دیکھا کہ ایک درخت سے وہ نور کا شعلہ پھوٹ رہا ہے، اور اس نور سے آواز آتی ہے موسیٰ انی انا اللہ، میں اللہ ہوں، سارے جہانوں کا رب میں ہوں، سارے جہانوں کا پالنے والا میں ہوں۔ حضرت موسیٰ نے کہا اے مالک و مولا، میں تو آگ سمجھ کر کے قریب آیا تھا، میری بیوی آگ کی طلبگار تھی، میری بیوی کو سردی کی وجہ سے آگ کی ضرورت تھی، اس لیے میں یہاں کو آ گیا تھا، مجھے تو آگ چاہیے۔ اتنا جیسے کہ حضرت موسیٰ نے کہا، حضرت موسیٰ سے ارشاد ہوتا ہے رب باری کا، اے موسیٰ سن لے، تو آگ لینے کے لیے آیا تھا، تو یہاں پر آگ لینے کے لیے آیا تھا، لیکن میں تجھے آگ تو نہیں دے رہا، ہاں تجھے نبوت سے سرفراز فرما رہا ہوں، تجھے اپنا نبی بنا رہا ہوں، تجھے میں اپنا پیغمبر بنا رہا ہوں۔ اب ذرا ذہنوں کو قریب کیجئے، جس طریقے سے ماں کی قدر و منزلت کرنے کے بعد اللہ مقام عطا فرماتا ہے، ماں کی مراد کو پورا کرنے کے بعد اللہ مرتبہ دیتا ہے، اسی طریقے سے حضرت موسیٰ کو دیکھیے۔ حضرت موسیٰ گئے تھے بیوی کی مراد پوری کرنے کے لیے، بیوی کی آرزو پوری کرنے کے لیے، اللہ نے بیوی کے صدقے ان کو نبوت سے سرفراز فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہے بیوی بھی اگر کچھ طلب کرے تو اس کو ڈانٹنا نہیں چاہیے، مگر ہاں ایک بات میں کہوں گا، عورت جب بھی مرد سے سوال کرے تو اس کی حیثیت کے مطابق سوال کرے۔ ایسا نہ ہو کہ شوہر تو 5,000 کماتا ہو اور سوال 50,000 کا، شوہر 10,000 کماتا ہو اور سوال 20,000 کا، حیثیت سے زیادہ کا سوال کرے گی تو پورا بھی نہیں کر پائے گا اور دل کے اندر نفرتیں پیدا ہوں گی، اور زیادہ خواہشات کرنے سے بھی بچنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہر دن نئی ڈیمانڈ، ہر دن نئی سوچ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ موقع ہونا چاہیے ہر بات کے مانگنے کا، موقع ہونا چاہیے ہر بات کے کہنے کا۔ اگر موقع سے کوئی چیز طلب کی جائے گی، موقع سے ہماری ماں اور بہنیں اپنے شوہروں سے کوئی چیز طلب کریں گی تو ان کے دلوں کے اندر محبتیں بھی پیدا ہوں گی، اور ان کی آرزوؤں کے ان کے شوہر پورا بھی کرتے نظر آئیں گے، اور جب وہ اپنی اپنی باتوں کو اپنے شوہروں سے پائیں گی تو شوہر بھی خوش رہے گا، بیوی بھی خوش رہے گی، اور ان کی زندگی دنیا کے اندر ایک جنتی نمونہ بن جائے گی۔ سبحان اللہ۔ اب چونکہ آپ حضرات
ادھر سے ادھر ہوتے چلے جا رہے ہیں. میں بھی اس لیے زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتا. آئیے میں جاتے جاتے 2-3 شعر اور پڑھ کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں. درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی